नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हाज़िर में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान रऊफ रसूल और आज का जो हमारा मौजू है वो है अरोमा मिशन। अरोमा मिशन के बारे में आपने सुना होगा। यानी ये भी एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, बहुत ज़्यादा प्रॉमिस है, लेकिन ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों को अभी इसके बारे में पता नहीं है। बट दोज फ्यू जो इसके बारे में जानते हैं वो इससे बेनिफिट्स भी ले रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम इसी को खंगालने की कोशिश करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो अरोमा मिशन है असल में है क्या और क्यों कर और किस तौर से जो हमारे पर्टिकुलरली जो नौजवान लोग हैं वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं, इससे बेनिफिट हो सकते हैं और किस तरीके से वो इसी में अपना रोजगार जो है वो तलाश सकते हैं। तो इस पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है प्रोग्राम में जनाब शाहिद रसूल साहब को, जो कि सीनियर साइंटिस्ट है काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च CSR, और इसके अलावा नोडल साइंटिस्ट है जो CSR के जो इनिशिएटिव्स हैं J&K के लिए और लद्दाख के लिए। तो ही इज बेसिकली द पॉइंट पर्सन, यानी अगर CSR के तहत जितने भी इनिशिएटिव्स हैं तो ही इज़ द पॉइंट पर्सन जिनसे राब्ता किया जा सकता है, जिनकी कंसल्टेशन ली जा सकती है, जिनकी गाइडेंस ली जा सकती है। और इनके साथ साथ एक और मेहमान हमारे इस प्रोग्राम में जुड़ रही हैं, मुन्नज़ा जिलानी इनका नाम है। मुन्नज़ा जो है इन्होंने खुद को एसोसिएट किया हुआ है एक ऐसे शोबे के साथ जिसका बराह रास्त ताल्लुक जो है अरोमा मिशन के साथ है। यानी ये कुछ हैंडमेड प्रोडक्ट्स बनाती हैं, सोप्स हैं, शैम्पूज हैं, क्रीम्स हैं, बिल्कुल जो एरोमेटिक हमारे यहाँ पे क्रॉप्स होते हैं उन्हीं से रॉ मटेरियल लेकर के बिल्कुल एक नेचुरल तरीके से, जिसमें आर्टिफिशियल चीज़ों का, केमिकल्स का कम ही अमल दखल रहता है। और वैसे भी आजकल हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात दुनिया में हो रही है, कह सकते हैं कि ऑर्गेनिक चीज़ें जो हैं उनको कंज्यूम करना एक फैड थिंग बन चुका है। तो उस हवाले से इनका जो काम है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट भी है और काफ़ी रिवार्डिंग भी है। जी शाहिद साहब, आपसे हम शुरू करते हैं। थोड़ा बहुत तमहीदन आपसे जानना चाहेंगे कि जो अरोमा मिशन है व्हाट इज इट। आपका बहुत बहुत शुक्रिया राउफ साहब। पहले तो मैं थोड़ा बैकग्राउंड जाऊंगा वाई अरोमा मिशन। हमें ये इल्म है कि जो हमारी मुल्क की जो मईशत है, एग्रीकल्चर इज़ अ सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूटर टू दैट इकोनॉमी। जो हमारी इकोनॉमी, एग्रीकल्चर इज अ मेन स्टे ऑफ द इकोनॉमी। हैविंग सेड दैट, जो एग्रीकल्चर के साथ एसोसिएटेड हमारी चैलेंजेस है, दैट चैलेंजेस एक्चुअली लेड अस टू सॉर्ट ऑफ थिंक ऑफ conceiving aroma mission, because we know gradually जो हमारी natural resources है, जो land resources है, these all resources are either depleting or diminishing gradually. And as a consequence जो हमारा farmer है, किसान है, या जो agriculture के साथ industry associated है, उस पे भी काफ़ी असर पड़ा, क्योंकि फार्मर को अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी जो है हासिल करनी है। एंड हमारे जो ट्रेडिशनल क्रॉप्स यहाँ पे है, जिसमें सीरियल्स है, फ्रूट क्रॉप्स है, उनसे इतनी ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी हासिल नहीं होती है। एंड सो वी हैड टू थिंक फॉर अ चेंज। एंड चेंज, ये जो पैराडाइम शिफ्ट होना था, ये टू स्ट्रेटजिकली अगर देखा जाए, इट मस्ट हैव एड्रेस्ड एक्चुअली जो हमारी श्रिंकिंग नेचुरल रिसोर्सेज या लैंड रिसोर्सेज है, एंड एट द सेम टाइम फ्रॉम दी जो हमारे पास रिसोर्सेज कम हो रहे, उससे मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी हासिल करना। सो इसके लिए जो है, जो अरोमा मिशन जो है, इसके लिए कंसीव किया, बिकॉज वी हैड आइडेंटिफाइड सेट ऑफ क्रॉप्स, जो एरोमेटिक क्रॉप्स है, जो फिट करती है हमारी एग्जिस्टिंग क्रॉपिंग सिस्टम्स में, ताकि जो, क्योंकि वी नो दैट एरोमेटिक क्रॉप्स आर हाईली प्राइस्ड क्रॉप्स, सो वी आइडेंटिफाइड रीजन स्पेसिफिक क्रॉप्स, क्योंकि हमारे मुल्क की जो मौसमी हालात है, दे आर डाइवर्स, एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशंस जो है मुख्तलिफ एरियाज में मुख्तलिफ है। तो वी हैड टू लुक फॉर रीजन स्पेसिफिक क्रॉप्स, जिनको हमने इंट्रोड्यूस किया ताकि किसान अपने खेतों में लगे गए या ऐसे एरियाज में लगे गए जो अंडर यूटिलाइज थे, सो दैट एक जुडिशियस यूटिलाइजेशन नेचुरल रिसोर्सेज का हो गया एंड फॉर मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी। हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसा इनिशिएटिव था जिससे हमने फार्मिंग को थोड़ा डाइवर्सिफाई कर दिया, कि इंस्टेड ऑफ रिलाइंग ऑन जो हमारी ट्रेडिशनल क्रॉपिंग स्कीम थी उस पर रिलाई करने के बाद यार आप थोड़ा बहुत डाइवर्सिफाई कर लो, ये चीजें आप एड ऑन कर सकते हो, दैट विल सप्लीमेंट योर इनकम। ट्रू। जी मुन्नज़ा, आपकी तरफ आते हैं कि आप थोड़ा बहुत अपने बारे में बताएं। Hey guys! Hi! Congratulations!
پارٹی چاہیے. چیمپئن کے ساتھ سیلفی لیں گے. آئیڈیا, یہی کرتے ہیں پارٹی. پیزا پارٹی. یہ چل اپنا کارڈ اور پن دے. میرے کارڈ کی ڈیٹیلز میں خود ہی ڈالوں گی. RBI کہتا ہے اپنا پن, OTP, CVV یا انٹرنیٹ بینکنگ پاسورڈ کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. آن لائن بینکنگ صرف اپنے کمپیوٹر, موبائل اور سیکیور نیٹ ورک سے کریں. بائی گرلز, کہاں جا رہی ہے؟ سنا نہیں, نو شیئرنگ. RBI کہتا ہے جانکار بنے, چوکنے رہیں. پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. کہ کیا کرتی ہیں آپ؟ جی میرا بیک گراؤنڈ تو کمپیوٹر سائنس کا ہے, لیکن جو ہی میری شادی ہوئی تو میں نے جاب چھوڑ دیا. اس کے بعد میرے بچے ہوئے تو میں تب کافی کانشیس ہو گئی پروڈکٹس کو لے کے. جو بھی میں ان کے لیے لاتی تھی, شیمپو, سوپ, تو میں ان کا وہ پڑھتی تھی انگریڈینٹس کیا ہے, تو میں کافی شوق ہوتی تھی کہ اس میں اتنے سارے کیمیکلز پڑتے ہیں. تو میں نے دھیرے دھیرے ڈیولپ کرنا اسٹارٹ کیا. پہلے اپنے بچوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے کچھ بیسک پروڈکٹس لائک بیسن یوز کرتی تھی میں ان کا فیس واش کرنے کے لیے. تو دھیرے دھیرے میرا اس میں انٹرسٹ بڑھا اور مجھے کافی اچھا فیڈ بیک اپنی فیملی سے ملا. اس کے بعد اب ماشاءاللہ الحمدللہ میں اس کو میں نے اپنا پروفیشن بنایا ہے. ابھی میں اسی بزنس میں ہوں. اب میں خود سے 40+ پروڈکٹس ہینڈ میڈ گھر پہ بنا رہی ہوں. تو یہ کیا مطلب فار انسٹنس کیا کیا پروڈکٹس ہیں؟ جی سوپ, شیمپو, مطلب جو بھی آپ کو کاسمیٹک چیزیں جو بھی ریکوائرڈ ہے, ایوری تھنگ وہ میں خود اپنے گھر پہ اپنے ہاتھ سے سب نیچرل پروڈکٹ سے بنا رہی ہوں ابھی. جی شاہد صاحب, جیسے منزہ ایک ایگزامپل ہمارے سامنے ہے, تو ایسے کتنے لوگ ہیں جو who have gone into this thing؟ یہ جو ہے نا, اس کا امپیکٹ گریجول رہا ہے. وی اسٹارٹڈ اروما مشن ان ایئر 2017, جو فیز 1 اس کا آیا تھا. اس میں ہم نے کیا کیا, وی آر فوکسنگ آن دا ایریا ایکسپینشن آن دا ڈفرنٹ کراپس. جتنے بھی ہماری ایرومیٹک کراپس ہے, ان جتنا ہم وسیع ان کی کاشت کر سکتے تھے وہ ہم نے پھیلا دی, اور ان کی پرائمری پروسیسنگ پہ ہمارا فوکس تھا اروما مشن میں. اور ساتھ ہی ساتھ اس میں ایک اور ہمارا جو آبجیکٹو تھا, دیٹ واز اسکل ڈیولپمنٹ اینڈ کیپیسٹی بلڈنگ. تو اس میں ہمارے پاس یہ, کیونکہ یہ مشن جو ہے یہ پین انڈیا مشن ہے, اٹس ناٹ لمیٹڈ ٹو اینی پارٹ آف دی کنٹری, یہ پورا ملک میں چل رہا ہے. اور ہم نے جو ہے اس میں کوشش رکھی کہ ہم اس میں نئے جو چہرے ہیں, نئے انٹرپرینورس, ایگری انٹرپرینورس ہو یا اسٹارٹ اپس کو انوالو کریں, ان کو ٹرین کریں, اور تاکہ وہ کیونکہ اس کی ایسنس اصل جو ہے وہ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پہ ہے. تو یہ ٹریننگ کس قسم کی ہوتی ہے؟ فار انسٹنس کیا مان لیجیے کہ آئی ایم انٹرسٹڈ ان ڈوئنگ سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو اروما مشن, تو میرے لیے کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ ہاؤ ڈو آئی بینیفٹ فرام اٹ؟ کون سی جگہ مجھے جانا پڑے گا؟ یعنی ABCD اگر کریں ہم سسٹمیٹک طریقے سے, میں کیسے اس کے ساتھ خود کو جوڑ سکتا ہوں؟ یہ اروما مشن جو ہے یہ ایک ویلیو چین ہے. جی, اٹ اسٹارٹس رائٹ فرام کلٹیویشن آف اے پرٹیکولر کراپ, پھر اس کی پرائمری پروسیسنگ, پھر پرائمری پروسیسنگ کے بعد اس کی ویلیو ایڈیشن, اینڈ دین فردر پروڈکٹ ڈیولپمنٹ, اور اس پروڈکٹ کی پھر مارکیٹنگ. جی, یعنی اس پوری چین میں دیر آر ملٹیپل اسٹیپس, اور ہر کوئی اسٹارٹ اپ جو ہے اپنے اپنے لیول میں جو ہے اپنا بینیفٹ لیتا ہے. دیر آر one category of the beneficiaries جو صرف فارمنگ تک انوالو ہے, who generate the raw material. For instance, we have some crop that bears essential oil. وہ ان کا رول یہاں تک محدود ہے کہ وہ اس کراپ کو کلٹیویٹ کرنے کے بعد اس کا پرائمری پروڈکٹ حاصل کرتے ہیں, چاہے وہ آئل ہو, چاہے اس کا وہ ہربیج ہو, چاہے اس کا روٹ ہو, وٹ ایور. پھر اس کے بعد دین کمز دا سیکنڈ اسٹیپ, وہ پرائمری پروسیسنگ کے بعد اس کی پھر آ جاتی ہے ویلیو ایڈیشن. ویلیو ایڈیشن میں جیسے میڈم منزہ کر رہی ہیں, شی از گوئنگ انٹو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ, سو دیٹ از نیکسٹ اسٹیپ. سو ایک ملٹی ٹائر اپروچ ہے یہ, اور کیپیسٹی بلڈنگ بھی جو ہے ملٹی ٹائر ہے. یہ سنگل نہیں ہے کہ کسی کو صرف اس کی کاشتکاری کرنا سکھانا ہے, یا پروڈکشن جس کو ہم کہیں گے, یا کسی کو یہ صرف ہم سکھاتے ہیں کہ کیسے اس میں پروڈکٹس کی ڈیولپمنٹ کرنی ہے. نہیں, اٹس اے ملٹی فیسیٹڈ اپروچ جس میں وی ہیو ڈفرنٹ ایکچولی ٹائرس اور لیئرس آف کیپیسٹی بلڈنگ. جی منزہ, آپ کو جو چیزیں آپ بناتی ہیں ان کے لیے آپ کو را مٹیریل وغیرہ درکار رہتا ہوگا, تو وہ آپ کو کہاں سے ملتا ہے؟ یہ بہت ہی اچھا سوال ہے, اس کا جواب میں ضرور دینا چاہوں گی. جب میں نے اسٹارٹ کیا, لائک 2-3 سال پہلے میں نے اسٹارٹ کیا, تو مجھے کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ را مٹیریل, وہ سب سے بڑی پرابلم تھی تب میرے لیے کہ را مٹیریلس میں کہاں سے لاؤں. تو وہ آن لائن سرچ کر کے وغیرہ, تو میں سارا دہلی سے لانے لگ گئی, دہلی, ممبئی وغیرہ, آل اوور انڈیا. تو کچھ جسٹ ایئر بیک میں ایک ایونٹ تھا CSIR کا, میں وہاں آئی گاٹ انوائٹڈ دیر.
وہاں مجھے پتا چلا کہ جو میں باہر سے لا رہی ہوں وہ تو سارا ہماری کشمیر میں اویلیبل ہے، جیسے کہ لیونڈر ہے، روز میری ہے، روز ہے، یہاں پہ سارا کچھ. اور جو ورلڈ میں سب سے بیسٹ کوالٹی مانی جاتی ہے لیونڈر کی، وہ ہماری کشمیر میں پروڈیوس ہوتی ہے. تو ابھی میں سارا لوکلی سورس کر رہی ہوں، جس میں یہ ڈاکٹر شاہد کافی میری ہیلپ کرتے ہیں اس میں. تو وہ میں سارا لوکل فارمر سے ابھی کر رہی ہوں سورس. کچھ ہی چیزیں ہیں جو مجھے ابھی باہر سے منگوانی پڑ رہی ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ ابھی آپ نے ایگرو کلائمیٹک کنڈیشنز کی بات کری، تو جو ہمارے یہاں کا جو کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں، اگر وادی کی ہم بات کریں یا پھر اوور آل JNK کی بھی ہم بات کر لیتے ہیں، تو کون کون سی چیزیں ہیں جو یہاں پہ پاسبل ہو سکتی ہیں ایگرو کلائمیٹک کنڈیشن کے اعتبار سے جو انڈیکیٹرس ہے، JNK از اے کمپلیٹ پیکیج. وی ہیو ٹیمپریٹ کنڈیشنز آف کشمیر ویلی. ہمارے پاس جو جموں کے پلینز ہے وہاں پہ گرم ہے، ہیومڈ کنڈیشنز، سب ٹراپیکل کنڈیشنز. دین وی ہیو ماڈریٹ یا انٹرمیڈیٹ جو ہے ٹیمپریٹ کنڈیشنز جو چناب ویلی ہماری ہے. آپ ارسوائل JNK میں اگر جائیں گے تو اف یو گو ہائی لداخ وی ہیو کولڈ ایرڈ. سو جو ایرومیٹک کراپس یا کسی بھی کراپ کا لے کے چلیے، ہر ایک کراپ کی اپنی جو ہے ٹپیکل ایگرو کلائمیٹک کنڈیشنز کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اینڈ وین وی سی آور ڈائیورس کلائمیٹک کنڈیشنز ان JNK اور ارسوائل JNK، تب وی امیجن کہ ہمارے پاس جو بھی کراپ ہم امیجن کر سکتے ہیں دیٹ کین بی کلٹیویٹڈ ان اینی پارٹ ایدر آف دی پارٹس آف دی JNK. آپ کشمیر میں چلیے، اٹ انجوائز کلائمیٹ دیٹس ایز گڈ ایز میڈیٹرینین کلائمیٹ ان یورپ. سو دیٹس وائی وی سی لاٹ آف potential to cultivate lavender, rose, rosemary, scented geraniums and crops like that. Cool summer jinko requirement ho, winters jinki requirement ho. You go to plains in Jammu, you see crops like lemongrass hai, we have osimums there, we have mints there. So yahan pe diverse conditions hamari hai. So isliye jo hamari crops ki suitability hai وہ بھی ڈائیورس ہے. اب ہمارے جموں ریجن کا ایک علاقہ جو ہے ڈوڈا ڈسٹرکٹ میں، ہمارا بدروا جو ہے particularly associated with جس کو پرپل ریولوشن کہا جاتا ہے because of extensive lavender cultivations there. تو کیا besides بدروا کیا یہ کہیں اور پہ بھی ریپلیکیٹ کیا جا سکتا ہے؟ Basically lavender went to Badrawa from Kashmir Valley only. We have a station here in Pulwama. There's a field station, huge field station, 150 acre field station ہے وہ. اور وہیں سے بیسکلی some 11-12 years back ہم نے we started extending lavender to بدروا، کیونکہ بدروا کی ایک ٹپیکل سچویشن تھی وہاں پہ. نمبر 1 تو جو وہاں پہ میجر کراپ تھا فارمرز کے پاس دیٹ واز میز. مکی لگاتے تھے وہاں پہ، اور مکی میں اتنی زیادہ پروفیٹیبلٹی نہیں تھی. ایک تو ریزن یہ ہے کہ کلٹیوارس اس طریقے کی نہیں تھی، یا جو ویرائٹیز جس کو ہم کہیں گے اس طریقے کی نہیں تھی کہ جس سے کسان کو زیادہ فائدہ ملتا. اور دوسرا سب سے بڑا جو چیلنج فارمرز کو تھا وہ تھا منکی مینس. وہاں پہ جانوروں کا بہت جو ہے امپیکٹ ہے. وہاں پہ بالو اور جانور یا جو یہ آپ کے بندر ہیں وہ کسانوں کے کھیتوں میں جا کے ان کے جو ہے بہت نقصان، بڑی ڈیواسٹیٹنگ ان کا ہے دے وڈ ریک. سو اب جو لیونڈر ہے بیسیکلی جب وہاں لے کے گئے اور کسانوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اڈاپٹ کیا، یہ لیونڈر جو ہے اٹس ناٹ بینگ فیڈ بائی اینیملس، کیونکہ اس میں اروما ہے، جانور سے دور رہتے ہیں. اور اس کا فائدہ بھی 6 فولڈ زیادہ ہے میز سے ایز کمپیئر ٹو اینی ٹریڈیشنل کراپ. So that way the farmers in Badrawa actually embraced this crop like anything. So that's why we see that the term coin hogi purple revolution. Yes, Badrawa has worked very hard for whatever we see in terms of this جو پرپل ریولیوشن لیونڈر کے نام سے. ابھی 2 دن پہلے جو ہمارے منسٹر آف اسٹیٹ ان PMO ہیں ڈاکٹر جتیندر سنگھ صاحب، انہوں نے بات کی اباؤٹ ریپلیکیٹنگ دا ماڈل ان فار انسٹنس رامبن، جو بدروا میں پرپل ریولیوشن ہے وہ رامبن میں ریپلیکیٹ کیا جا سکتا. تو اسی طرح سے کیا ہمارے یہاں پہ وادی میں بھی کوئی ایسی جگہیں ہیں جہاں انڈیڈ آنریبل. ایک ہے زمین میری، ایک ہے موقع میرا، اس میں سب لگاؤں گا، اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا. ہاں شکلہ جی، بھجوانا صرف الٹرا ٹیک ہی. الٹرا ٹیک ہی کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ گھر زندگی میں صرف ایک ہی بار بنتا ہے. گھر ایک، موقع ایک، اس لیے سیمنٹ بھی دیش کا نمبر 1 الٹرا ٹیک، انڈیاز نمبر 1 سیمنٹ. کھلا دودھ فریش، بس فریش نہیں ہے بیسٹ. پوچھو سوال نیا، پوچھو اب سیف ہے کیا. ہاں یہ نہیں سوچ
सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से। चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी, पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी, ये आया अमूल डेयरी से, बंद करती हूँ इसे अभी से। अमूल ताजा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, अमूल दूध पीता है इंडिया। Honorable Minister for Science and Technology Dr. Jitendra Singh has always been pushing us कि लैवेंडर को जो है इतना फैलाया जाए कि we basically lead globally in lavender production, and we have a lot of potential. Kashmir Valley तो entirely we can very conveniently grow. अगर देखा जाए क्रॉप की suitability के हिसाब से, Kashmir Valley is actually made to grow crops like lavender. Bhadrava, we have Ramban, we have Poonch, Kolar areas in जो चनाब वैली, वहाँ अपने पुंछ और रजौरी में है, बदरवा, डोडा, किश्तवाड़, ये सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे लेवेंडर की कल्टिवेशन हो रही है, एंड ग्रेजुअली दिस इज हैपनिंग. पीपल आर नाउ कमिंग. वी हैव लॉट ऑफ रिक्वायरमेंट फॉर प्लांटिंग, क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल फॉर आर, जो हमारे जो फार्मर्स है काफी ज्यादा डिमांड रहती है लेवेंडर के केस में पर्टिकुलरली. मुर्जा आपकी तरफ आऊंगा. नॉर्मली क्या होता है कि आजकल के मीडियाटाइज दौर में जहाँ पे हम रह रहे हैं वहाँ पे वी हैव एक्सेस टू सो मेनी थिंग्स बिकॉज ऑफ इंटरनेट. तो बहुत सारे आइडियाज इंसान को आते रहते हैं, बट देन एट द एंड ऑफ द डे अगर मैं कोई प्रोडक्ट बनाता हूँ तो आई विल हैव टू बी एबल टू मार्केट इट. मुझे इसे बेचना आना चाहिए. तो जब आपने ये प्रोडक्ट्स बनाना स्टार्ट किए तो मार्केटिंग में कैसे आपने मार्केटिंग फिर इसकी की, क्योंकि वो तो एक बहुत बड़ा. बिल्कुल बिल्कुल, जैसे आप बोल रहे हैं कि मतलब लाइक कि इंटरनेट, मुझे लगता है अभी हमारे इट इज़ बिगेस्ट बून हम लोगों के लिए, क्योंकि मार्केटिंग बहुत ही ज़्यादा इजी हो गई है इंटरनेट पे. एवरीबडी, हर कोई अभी फेसबुक पे है, इंस्टाग्राम पे है, तो मेरी मार्केटिंग स्टार्ट हुई फ्रॉम फेसबुक एंड इंस्टाग्राम ओनली. और कश्मीर का जो है नेचुरली कोई भी बंदा अट्रैक्ट होता है कि कश्मीर ऑलरेडी फेमस है ब्यूटी के लिए जी. तो कोई भी कश्मीरी बाहर जाएगा तो वहां तो जरूर ये सवाल पूछते हैं कि आप सेब ज्यादा खाते हो इसलिए आपके गाल लाल हैं, तो आप सैफरॉन, तो वो ऑलरेडी मेरे को बेनिफिट था कि कश्मीर का कोई भी चीज खुद एक बहुत बड़ा ब्रांड है, एक ब्यूटी ब्रांड ऑलरेडी है. तो कश्मीर से जो प्रोडक्ट आता है तो उसको काफी अच्छी एक्सेप्टेंस, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह काफी अच्छी एक्सेप्टेंस मिली. तो इंटरनेट वॉज माई बिगेस्ट मार्केटिंग दिस एंड द ब्रांड कश्मीर, द नेम कश्मीर. तो आप अभी भी जो आपका जो प्रोडक्ट है वो इंटरनेट के थ्रू ही आप मार्केटिंग उसकी करते हैं? जी. मुझे मतलब स्टोर खोलने की भी जरूरत नहीं महसूस होती है अभी तो, क्योंकि सारी जो मेरी सेल ऑनलाइन ही होती है. तो अभी जो आपका जो सेटअप है उसमें क्या हैव यू बीन एबल टू एम्प्लॉय समबडी एल्स एज वेल, कि या फिर अभी आप छोटे पैमाने पे अपने तौर से ही कर रहे हैं? नहीं, पैमाना तो अभी छोटा है, लेकिन स्टिल अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 एम्प्लॉयज हैं मेरे. और देखिए कोई ऑर्डर ऑनलाइन करता है तो डिलीवर के लिए वो डिलीवरी बॉयज भी हैं, तो वैसे भी एम्प्लॉयमेंट जनरेट अल्हम्दुलिल्लाह हो रही है. और अभी मैं इतनी छोटी स्केल अपने घर से कर रही हूँ, इसमें मैं आई एम एबल टू एम्प्लॉय 5-6 पीपल. तो मेरा प्लान इंशाल्लाह आगे का है कि क्योंकि इसमें काफी ज्यादा स्कोप है इसमें. जी शायद साहब, क्या वजह है कि जिस तरीके से एप्पल और अब पिछले कई एक सालों से जिसको हम हाई डेंसिटी प्लांटेशंस कहते हैं, इट हैज टेकन फार्मिंग कम्युनिटी एज ए बाय स्टॉर्म, बट एज फार एज दीज एरोमेटिक क्रॉप्स आर कंसर्न्ड, अभी ये मुझे लगता है कि इन्फेंसी में है. मतलब इट्स नॉट पिकिंग अप. जैसा कि आप कहते हैं कि सुको बहुत ज्यादा है, बट व्हाई इज इट नॉट पिकिंग अप? पहले मैं जैसे आई कंटिन्यू विद वेयर मुनज़्ज़ा जी स्टॉप. बेसिकली इसमें लाइवलीहुड जनरेशन का काफ़ी ज़्यादा स्कोप है. उसकी वजह ये है कि जो इसके साथ एसोसिएटेड होगा उसको, जैसे किसी भी ट्रेडिशनल क्रॉप को आप ले लीजिए, किसान का रोल वहाँ खत्म होता है जहाँ उसके पास पहला प्राइमरी प्रोडक्ट आ गया. आप धान की खेती कर लीजिए जी, यू हैव दिस व्हाट वी कॉल, जो आपका प्रोडक्ट आता है इसमें राइस का जी, ज़्यादा उसकी जो है आप मिल पे ले जाए उसको, एंड इट्स कंज्यूम्ड. यहाँ पे उसके बाद बेसिकली काफी कश्मीरी में उसको मुनुन कहते हैं, सॉरी. यहाँ पे चौमने पाच मुनुन, यस, एंड इट्स कंज्यूम्ड. तो यहाँ पे थोड़ा लिंक जो है कंज्यूमर तक पहुंचने में देयर इज अ लॉन्ग गैप. उस गैप में काफी एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट होती है.
So that's one area how it is helping, because we know ہمارے ملک میں انمپلائمنٹ ایک چیلنج ہے جی جی. اور ان ایرومیٹک کراپس کی کلٹیویشن کو ایروما مشن کے تھرو جو ہے پاسبل کرنا، جو اس میں ایریا ہم نے لایا، اس میں کافی حد تک جو ہے امپلائمنٹ جنریشن ہوگی ایٹ ملٹی لیول، چاہے کلٹیویشن میں ہو چاہے وہ پروسیسنگ میں ہو. کیونکہ اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے میں وہاں پہ آؤں گا، وہ یہ کہ جب ہم ایرومیٹک کراپس کو کلٹیویٹ کرتے ہیں، وین وی تھنک آف کلٹیویٹنگ ایرومیٹک کراپس، اس میں پروسیسنگ میں انڈسٹریل سیٹ اپ ہونا چاہیے. جی. وی نیڈ پروسیسنگ پلانٹس. فار انسٹنس جنرلی جتنے بھی ایرومیٹک کراپس ہیں ان کا آئل ہم ہارویسٹ کرتے ہیں، ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں ڈسٹیلیشن یا پروسیسنگ فیسلٹیز ہونی چاہیے، اور وہاں پہ ہم اروما مشن کے تھرو سپورٹ کر رہے ہیں. وی آر سپورٹنگ فارمرس. ہم نے کلسٹر بیسڈ ڈفرینٹ ایریاز میں وہ پروسیسنگ فیسلٹیز جو ہے اسٹیبلش کی ہے. سو یہاں پہ گورنمنٹ کا رول آتا ہے، بیکاز ایک فارمر جو ہے، جب اس فارمر کو یہ بولا جائے کہ آپ کو اپنا کھیت اپنے ایرومیٹک کراپس میں لانا ہے، دین یو مسٹ ہیو اے ڈسٹیلیشن فیسلٹی. وہاں پہ تھوڑا سا وہ جھجکتا ہے، ہی پولز ہز فیڈ بیک کہ یار اس میں تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے. rather than is it a big investment also? It's not that big, لیکن کیونکہ یہ ایک انیشیل انویسٹمنٹ ہے، so that is sort of taken as one constraint, dampener. Otherwise there is no comparison. یہ کھیتی باڑی جو ہے ایک ریمینریٹو کھیتی باڑی ہے. دس کمز انڈر کیش کراپ. اور امپورٹنٹلی جو ہے، جیسے آپ نے سیب کی بات کی، سیب ایک پیریشیبل کراپ ہے، انلیس یو اسٹور اٹ ان واٹ وی کال. یس، یہاں ان میں یہ چیلنج نہیں ہے، ان میں شیلف لائف اچھی ہے، ان کی اسٹوریبلٹی اچھی ہے. سو میڈم جیسے کہہ رہی ہے کہ یہاں سے جو ہے یہ وی ہیو بین ٹیپنگ انٹرنیشنل مارکیٹ، کیونکہ اس کا گلوبل جو ایرومیٹک بزنس ہے، گلوبل اسینشیل آئل انڈسٹری از گیٹنگ کانشیس فار نیچرل پروڈکٹس. جی. آرگینک پروڈکٹس کیونکہ وہاں پہ سنتھیٹک پروڈکٹس نہیں چلتے ہیں. سو ویئر ایور آرگینک پروڈکٹس آر سین ایز اے وی کال ایز اے پروڈکٹ آف چوائس، وہاں پہ ہم جیسے جو علاقے ہیں وہاں پہ کافی پوٹینشیل رہتا ہے. جی. ابھی دیکھیے جیسے میکسیکو لے لیتے ہیں، ایک اچھی خاصی ڈیزرٹ ہے predominantly نا، ایک ایریڈ ایریا ہے، لیکن وہاں وہ ایک ون آف دا بگیسٹ ایکسپورٹرس آف ایلو ویرا ہے. سو وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ڈسپائٹ بینگ، خدا نے ہمیں ایک ایسا آب و ہوا دیا ہے، ایک ایسا ماحول دیا ہے جہاں پہ ہم، جیسا کہ آپ نے بھی کہا، کہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. سو ڈو یو سی کہ JNK کا ایسا پوٹینشیل ہو سکتا ہے جہاں پہ ہم وی کین بی maybe at par with Mexico in terms of exporting. وہ ایلو ویرا ایکسپورٹ کرتے ہیں، ہم یہی اپنے ایرومیٹک کراپس کر سکتے ہیں. I'll quote Bulgaria. Bulgaria is one country نا. میکسیکو تو بہت بڑا ملک ہے. Bulgaria is not as big as Mexico. Bulgaria produces world's largest production of oil. جی. لیونڈر کے کیس میں کوئی 3200 ہیکٹیئر پہ ان کا جو ہے لیونڈر کی کلٹیویشن ہے. اگر آپ دیکھیں جو ہمارا پامپور میں سیفرن فیلڈس ہے، دیٹس اراؤنڈ 30 to 3300 جو ہیکٹیئرس ہے، یعنی اتنا ہی ایریا جو بلگیریا میں ہے لیونڈر کی کلٹیویشن کرتا ہے. اینڈ دے جنریٹ مور دین 50% آف دی لیونڈر آئل دیٹ از دین ایکسپورٹڈ ٹو ڈفرنٹ پارٹس آف دی ورلڈ. ایک تو فائدہ یہ کہ آئل کی ڈائریکٹ ان کا جو ہے ورلڈ مارکیٹ میں چلا جاتا ہے. دوسرا، دے جنریٹ ہنی فرام دس lavender honey, and that sells at a premium because it contains some properties, antioxidant properties, جس کا ایک میڈیسنل افیکٹ ہے. تو اینڈ تھرڈ موسٹ امپورٹنٹلی جو بلگیریا لیونڈر کے کلٹیویشن سے جو بزنس بناتا ہے، اکانومی پہ جو ان کا کنٹریبیوشن ہے، دیٹس بائی ورچو آف دا فٹ فال آف دا ٹورسٹ. جی. لیونڈر فیلڈس اٹریکٹ سو مچ آف ٹورزم. سو وی ان JNK آر ایٹ دی کسپ آف دس ریولیوشن. In down the line, in next 5-10 years, we hope that ہمارا اتنا ایریا اپنے high density apple plantation کی بھی بات کی, we are propagating an idea because in high density apple plantation we have ample area that can be brought into different crops. Yes. بہت سارا ایریا ہمارے تقریباً 3 میٹر کا between one line of apple یا one row of apple trees and next 3 میٹر کا distance ہے. We have been propagating an idea. ہم نے اپنے اسٹیشن پہ وی ٹرین پیپل, وی کال پیپل جن کے پاس بھی ہائی ڈینسٹی ایپل پلانٹیشن ہے, وی ٹیل دیم دیٹ وی ہیو ٹو گو فار انٹینسفکیشن. جہاں کراپ انٹینسفکیشن از ویری امپورٹنٹ بیکاز
land is a very limited and precious resource. Yeah, it's a precious resource in J&K, and we must be able to do something that's very, I mean, we should get the value out of the land. So we are propagating utilization of that land by cultivating the rows of this lavender or any other aromatic crop between the two lines of apple, and it will create synergy between the main crop, that apple they are producing, and जो इनके जो हमारा complementary crop होगा lavender. So we see that in next 5-10 years there will be a change, in this aromatic business in J&K. जी मुनज़्ज़ा, आपकी तरफ आऊँगा, आखिरी कलिमात आपसे चाहूँगा कि आप हमारे नाजरीन को जो एमुलेट करना चाहते हो, आपके नक्श कदम पे चलना चाहते हो, उनके लिए क्या कहेंगी? देखिए, अभी हम जब मैंने बिजनेस स्टार्ट किया तो तभी वो कोविड का वो बिल्कुल, तो सब लोग घर पे बैठे थे, तो इंटरनेट हमारे पास सबसे बड़ा रिसोर्स है। आप इंटरनेट पे जाइए, काफ़ी सारे कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हैं। जैसे मैंने भी ऑनलाइन डिप्लोमा किया है, तो मैंने ऑनलाइन डिप्लोमा किया क्योंकि ये बहुत सेफली आप नेचुरल इंग्रेडिएंट्स को कैसे यूज़ करेंगे वो बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल लेवेंडर है, अगर वो ऑयल आप डायरेक्टली फेस पे लगाएंगे तो आपका फेस जल सकता है, तो उसको सेफली कैसे वो सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरा ये मैं बाकी नाजरीन से यही कहना चाहूँगी कि आप ऑनलाइन जाइए, रिसर्च कीजिए, जो आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पे, स्टॉप डूइंग दैट। अपना टाइम अच्छे से यूटिलाइज कीजिए, अपने लिए भी आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं और अपने साथ बहुत सारे लोगों को भी आप इसमें एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। डॉक्टर साहब, कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपसे चाहूँगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशंस इज सीरियसली ट्राइंग टू क्रिएट स्टार्टअप्स in diverse fields, and ये aromatic crops का जो, ये aromatic essences का जो है, ये भी एक सेक्टर, मेजर सेक्टर है। 5,000 करोड़ की इंडस्ट्री इंडिया में है ये, and we are still lagging very behind. Projections are like it will be $7 billion by 2050. So ये एक बहुत बड़ा international market है। CSIR, Ministry of Science and Technology, is also trying to do whatever it could do ताकि नए स्टार्टअप्स आए, नई इंडस्ट्रीज बने, फार्मिंग में एक्सपेंशन हो जाए, एज अ रिजल्ट जो इंडिया की पोजीशन है और मजबूत बन जाए इस बिजनेस में। एंड वी सर्टनली होप कि जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं और जो हमारी पॉलिसी इम्प्लीमेंटर्स हैं, हम कोशा हैं, और वी नीड सपोर्ट ऑफ द लोकल, वी नीड सपोर्ट ऑफ द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इन दिस। जी, तो आप इनफैक्ट आज के इस प्रोग्राम का इससे अच्छा कंक्लूजन तो हो ही नहीं सकता है कि हमारी आपसे भी गुजारिश होगी कि इन केस यू नीड एनी फर्दर कंसल्टेशंस या कोई और मशवरे की सलाह की ज़रूरत होगी आपको, अगर आप जाना चाहते हो एरोमा मिशन में, तो आपको चाहिए कि आप CSR से कंटैक्ट करें। शाहिद साहब वहाँ पे बैठे हैं या इनके बाकी कोलीग्स होंगे जो आपकी रहनुमाई कर सकते हैं। तो शाहिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुनज़्ज़ा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और नाजरीन, प्रोग्राम देखने के लिए, प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दे दीजिए। खुदा हाफिज़।